नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। खुर्शीद नाज़िर एक और किताब के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज की जिस किताब से मैं आपका तारुफ़ कराना चाहता हूँ वो मेरा सफ़रनामा हज है, जिसका नाम हर कदम रोशनी है। इस नाम से जो मेरी किताब आई थी वो आपकी खिदमत में उसका तारुफ़ मैं पहले भी पेश कर चुका हूँ, लेकिन इसे दूसरी बार इसलिए मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ कि हज के बाद उम्रात वो अल्लाह ताला ने मुझे तलब फरमाया और मैंने अदा किए, तो उनका अहवाल और कुछ ख़ास मकामात काबिल ज़िक्र थे, इसलिए मैंने एक तवील बाब तरतीब दिया और इस किताब का हिस्सा बना के असर नौ शाये किया। इसलिए आपका इस किताब से दोबारा तारुफ़ हो रहा है। मैंने पहले अर्ज़ किया था कि ये किताब जिस पर कई एमफिल के थीसिस हो चुके हैं, मुझे शान बहावलपुर का और सितारे बहावलपुर का एवार्ड भी मिल चुका है और इस पर बहुत कुछ लिखा जा चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह इसकी मकबूलियत रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है। तो इस किताब का जो नया सिलसिला है वो इस तरह शाया हुआ। वो बिल्कुल मुख्तलिफ टाइटल था, ये मुख्तलिफ टाइटल है और इसके पीछे टाइटल जो है वो इस तरह का है। इस किताब की खुसूसियत गिनवाते हुए मैंने आपसे कहा था कि इसके जितने अबवाब हैं वो सब मौजू मिसरों की शक्ल में हैं। मैं आपको एक दफ़ा फिर उनकी याद ताज़ा करवाता चलता हूँ। कुछ मसारे जो हैं मैं आपको सुनाता हूँ। जिस पे बेदारी तसद्दुक वो मुझे नींद मिली, ये वो ज़मीं है जहाँ रहमतें बरसती हैं, अज़ीम तर है तेरा शहर तेरा घर आका, सजदाए शौक़ करूँ या तेरा जलवा देखूँ, मैं खुश नसीब हूँ शहर नबी में आया हूँ। इस तरह के जो अबवाब हैं वो उनकी तादाद 20 के लगभग है। और जो पिछली किताब में जिस बाब का इजाफ़ा किया गया है उसका उन्वान ये है, हवाएं हर ज़माने के सभी किस्से सुनाती हैं। जब मैं इस पर थोड़ी सी रोशनी डालूँगा तो आपको पता चलेगा। मैं इस दफ़ा जब उमरात पर गया तो एक जगह तो मुझे नई देखने को वो मिली जिसका नाम जोराना है। जोराना का एक तारीख़ी पस मंज़र है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जंग हुनैन, ग़ज़वा हुनैन जिसे कहते हैं, मेरे आका ने जिन ग़ज़वात में शिरकत फरमाई उनमें से एक सख्त तरीन जंग थी। और ये ग़ज़वा कब हुआ? फ़तह मक्के के बाद हुआ। फ़तह मक्के के बाद बहुत सारे अहले मक्का मुसलमान हुए तो इधर उधर के कबीलों को ख़तरा लाहक हुआ कि अब ये हमें हर सूरत में तंग करेंगे मुसलमान। तो उन्होंने पूरे कबाइल को यकजा किया और मालिक बिन औफ के सिपा सलारी में उन्होंने लड़ने का ऐलान किया। आप तक जब ये ख़बर पहुंची तो आप भी अपने 12,000 लश्कर के साथ उनके मुकाबले को निकले, जबकि दुश्मनों का लश्कर 30,000 पर मुश्तमिल था। और वो सब लोग इस तरह आए थे कि अपनी औरतों को भी साथ ले आए थे, बच्चों को भी साथ लाए थे। और उसका मकसद ये था कि कोई आदमी अपनी औरतों और बच्चों के लिए पीछे भाग ना जाए, मैदान जंग छोड़ ना जाए। लेकिन अल्लाह को तो फतह देनी थी। रास्ते में किसी सहाबी ने कहा कि अब
مسلمانوں کو کوئی شکست نہیں دے سکتا۔ اللہ تعالیٰ کو یہ بات اچھی نہ لگی، اس لیے جنگ حنین کا اولی حصہ جو ہے وہ بڑا شدید تھا، جس میں مسلمانوں کو نقصان اٹھانا پڑا۔ لیکن پھر جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اونچی آواز میں کہا کہ میں عبد المطلب کا بیٹا آپ کو واپس بلاتا ہوں، اور پھر لوگ واپس پلٹے ہیں، تو ایک ہی حلے میں کفار کا لشکر میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ گیا، اور اتنا مال غنیمت چھوڑ گیا کہ بہت سارے لوگ مدتوں سے کھائیں تب بھی ختم نہ ہو۔ اس کے بعد طائف کی طرف آپ گئے، اس لشکر کا تعاقب کرتے واپس آئے، تو جورانہ پر یہ اس لیے اس مقام کی اہمیت ہے کہ یہاں آ کے مال غنیمت تقسیم فرمایا۔ اس میں چھوٹے سے 2 واقعات میں بتاؤں آپ کو۔ تو آپ نے جب مال غنیمت تقسیم فرمایا تو جو نئے مسلمان ہوئے تھے انہیں آپ نے بہت سارے 200 اونٹ، 300 اونٹ جو کچھ تھا لوگوں کو دیتے رہے۔ تو جو آپ کے ساتھ انصار آئے تھے تو انہوں نے یہ سمجھا کہ محمد اب یہیں کے ہو رہے ہیں، اور ہمیں انہوں نے نظر انداز کر دیا۔ تو انہوں نے حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، جو سرداروں میں سے تھے، آپ کی خدمت میں بھیجا، اور انہوں نے آ کے کہا کہ یا رسول اللہ، انصار بہت دکھی ہیں اور ان کا خیال ہے کہ انہیں نظر انداز کیا گیا۔ انہوں نے کہا تمہارا کیا خیال ہے؟ انہوں نے کہا جی میں بھی اپنی قوم کے ساتھ ہوں۔ تو کہنے لگے سب کو اکٹھا کرو۔ اکٹھا کیا گیا، آپ تشریف لے گئے۔ تو وہاں جا کے کہا اے اہل انصار، اے اہل مدینہ، میں تسلیم کرتا ہوں کہ جب میرا کوئی نہیں تھا تم لوگوں نے میرا ساتھ دیا۔ آج میں نے تالیف قلب کے لیے جو نئے مسلمان آپ کے بھائی ہوئے میں زیادہ دیا ہے تو آپ کو اچھا نہیں لگا۔ اس سودے کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے کہ لوگ تو اونٹوں کی مہار پکڑ کے اپنے اپنے گھروں کو جائیں اور تم اپنے رسول کو اپنے ساتھ واپس لے کے جاؤ؟ یہ اتنا بڑا فکرہ تھا، اتنا بڑا، نبی کا ایک جملہ ایسا اثر کر گیا کہ لوگوں کی روتے روتے داڑھیاں تر ہو گئی۔ سب نے کہا کہ یا رسول اللہ ہمیں یہ سودا منظور ہے۔ ایک چھوٹی سی بات ہو، آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے بچپن میں اماں حلیمہ کے یہاں شیر خواری کی تھی اور وہاں رہے تھے۔ تو کسی نے بتایا کہ یا رسول اللہ، جب مال تقسیم ہو رہا تھا کہ ایک خاتون ہے قیدیوں میں اور وہ کہتی ہیں کہ میں محمد کی بہن ہوں۔ اس نے کہا بلاؤ اسے۔ وہ آ گئی کہ بی بی آپ کیسے میری بہن ہیں؟ بتایا کہ میں حلیمہ کی بیٹی ہوں، شیمہ میرا نام ہے۔ تو آپ کھڑے ہو گئے، آپ نے اپنی چادر بچھائی اور چادر پر اس نے بٹھایا، اس سے کہا کہ تم میری بہن ہو، میرے ساتھ رہنا چاہو تو تم رہ سکتی ہو، اور اگر تم اپنے قبیلے کے ساتھ واپس جانا چاہتی ہو تو تمہیں اجازت ہے۔ انہوں نے دوسری چیز کو پسند کیا، آپ نے اس بی بی کو ایک باندی عطا کی، 3 غلام عطا کیے، اور بہت ساری بکریاں دے کر رخصت کیا۔ یہ میرے رسول کی محبت کا انداز تھا۔ بہرحال یہ کتاب اس طرح سے پڑھنے کے لائق ہے۔ میرا جی چاہتا ہے کہ آپ کے ساتھ بہت ساری باتیں کروں، لیکن جب میں تفصیل لے کے آؤں گا تو انشاءاللہ باتیں ہوں گی۔ آپ نے مجھے پھر توجہ سے سنا، آپ کا شکریہ، میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ خورشید ناظر کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔